अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उद्दू इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन इन्न रब्बका हुवा अअलमु बिमन ज़ल्ल अन सबीलिही व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। मैं आपकी खिदमत में आजकल ज़िंदगी के सफ़र के आगाज़ के हवाले से गुफ्तगू कर रहा था। तो इन दिनों में पाकिस्तान में एक बच्ची बेनाम दुआ ज़हरा का मसला ज़ोर शोर से मुल्क में चल रहा है। आप सब लोगों को पता होगा, मैंने भी इस मौजू पे कुछ गुफ्तगू की थी, लेकिन मैंने कहा क्योंकि मैं हकीकत से बाखबर नहीं हूँ कि वो अगवा हुई हैं या ख़ुद गई हैं, इसलिए मैं न उनके हक़ में बोल रहा हूँ न उनकी मुखालफत में। फिर इस पे मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के उलमाए किराम भी बात कर रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, यहाँ तक कि नाम भी मैं कोशिश करता हूँ न लूँ, लेकिन आज मैं मजबूर हूँ कि दो नाम लूँ। मैंने कुछ देर पहले यूट्यूब पे मौलाना शहरयार आबदी साहब की गुफ्तगू सुनी, जो मौलाना जवाद नकवी को जवाब दे रहे थे कि मौलाना जवाद नकवी ने बच्ची के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, जिन अल्फाज का चुनाव किया है, वो अच्छे नहीं हैं। उनमें से एक लफ्ज़ फ़ाहिशा था। तो मैं भी इस बात में मौलाना शहरयार आबदी का हामी हूँ। वाक़ईन मौलाना जवाद नकवी साहब को फ़ाहिशा का लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए। और उनके दूसरे अल्फाज पे भी मौलाना शहरयार आबदी साहब को एतराज़ात थे। तो बहरहाल वो उनके अपनी जगह पे एतराज़ हैं, तो उनके जवाब शायद मौलाना जवाद नकवी दें। लेकिन मुझे मौलाना शहरयार आबदी से दिल में मोहब्बत भी है, मैं उनका एहतराम भी करता हूँ। कुंभ में भी हम साथ थे, अब उनको पता नहीं याद है या याद नहीं है, बहरहाल मुझे याद है कि कुंभ में भी हम साथ थे। अलबत्ता वो कुंभ में मेरे बाद आए थे, मैं उनसे शायद 1-2 साल सीनियर था। तो आजकल मैंने सुना है कि वो कनाडा में रह रहे हैं। बहरहाल जहाँ भी हों, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे और अल्लाह ताला उनके तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाए। लेकिन उनकी गुफ्तगू सुनकर आज मुझे बहुत दुख हुआ कि वो संजीदा गुफ्तगू करते हैं, अच्छे अल्फाज का चुनाव करते हैं, लेकिन आज जब वो मौलाना जवाद नकवी साहब को अच्छे अल्फाज की, मैं यूँ कहूँ कि नसीहत कर रहे थे, तो उस वक्त ख़ुद वो नसीहत से दूर थे। फ़ारसी में कहते हैं खुदरा फसीहत दीगरान रा नसीहत। मैं न कोई सियासी बंदा हूँ, न ही कोई बरजस्ता शख्सियत हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि तालिब इल्मों के लिए 2-4 इल्मी बातें करूँ, क्योंकि मैं ख़ुद को ना अल्लामा समझता हूँ, हत्ता कि मैं तो ये कहता हूँ कि जो अल्लामा नहीं है उनको अल्लामा कहना भी गुनाह है। क्योंकि शेख अंसारी साहब ने अपनी किताब मकासिब मुहर्रमा में कुछ लफ्ज़ लिखे, मद हो मन ला यस्तहिकुल मदह। आप किसी ऐसे बंदे की कोई ऐसी तारीफ़ करते हैं जिस तारीफ़ का वो हकदार नहीं है, तो गोया कि उसको भी उन्होंने जुर्म करार दिया है। तो बहरहाल मौलाना शहरयार आबदी साहब मौलाना जवाद नकवी साहब को नसीहत कर रहे थे कि उन्होंने इस बच्ची के लिए फ़ाहिशा का लफ्ज़ बोला, ये ठीक नहीं था। तो ये तो ठीक है, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि जवाद नकवी साहब का भी पहले नाम फ़र्जंद अली था, तो अब उनका नाम भी जो है वो फ़र्जंद फ़लाँ हाकिम शाम के लिए कहा कि वो रखा जाए। मैं कहूँगा किबला, उन्होंने उस बच्ची को फ़ाहिशा बोला तो बुरा किया, लेकिन आपने जो फ़र्जंद अली से फ़र्जंद फ़लाँ कह दिया, क्या ये बुरा नहीं है? फिर आपने एक और लफ्ज़ कहा कि देहाती सोच, यानी आप शहरी हैं तो आपकी नज़र में देहाती सोच अच्छी नहीं होती है। देहात में भी अच्छी सोच वाले हैं, बुरी सोच वाले हैं। इसी तरीके से शहर में भी अच्छी सोच वाले हैं और बुरी सोच वाले हैं।
آپ نے دیہاتی کو موضوع بنا کر یہ حملہ کر دیا، تو اسے آپ کیا سبق دینا چاہتے ہیں؟ کہ آپ واقعاً اعلیٰ مقام پر ہیں، آپ خلق عظیم کے مالک ہیں؟ میرے دل میں جو آپ کی عزت تھی آج کے بعد وہ ختم ہو گئی، اور شاید ہمیں بولنے کا وہ انداز نہیں آتا، یا ہم نے پیری مریدی کا سلسلہ نہیں بنایا، شاید ہماری کلپ چند لوگ دیکھتے ہوں، آپ کی کلپ ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں، لیکن اس سے آپ کو سوء استفادہ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو معتدل طریقے سے کسی فرد پر آپ کو اعتراض ہے تو فرد کو ٹارگٹ بنانا چاہیے، کسی کلی چیز کو آپ کو ٹارگٹ نہیں بنانا چاہیے تھا کہ دیہاتی لوگ، بھائی فراڈی دیہات میں بھی ہیں، فراڈی شہر میں بھی ہیں، اچھے دیہات میں بھی ہیں تو اچھے شہر میں بھی ہیں، برے دیہات میں بھی ہیں تو برے شہر میں بھی ہیں، تو یہ ہر جگہ پر اچھائی برائی ہے۔ آپ کا یہ کہنا کہ دیہاتی سوچیں، میرے خیال میں آپ کو بھی اس بات پر پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے، یہ آپ کو الفاظ نہیں کہنے چاہیے تھے۔ پھر آپ نے جو وطی بے شبہ والا مسئلہ جو کہ فقہی مسئلہ ہے، آپ نے اس کو پیش کیا، تو پھر اس میں آپ کو یہ بھی بولنا چاہیے کہ وطی بے شبہ کون سا جاہل کرتا ہے، جاہل قاصر یا جاہل مقصر؟ جو کراچی جیسے شہر میں رہتے ہوں، تعلیمی ماحول ہو، ان کے گھر کا بھی بظاہر مذہبی ماحول ہے، تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ان کا مسئلہ وطی بے شبہ ہے؟ اب ہوا ہے یا نہیں ہوا یہ بھی مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن آپ اس کو دینی ایک اصطلاح پیش کر کے اس کو وطی بے شبہ کا نام دینا، میرے خیال میں یہ بھی آپ جو ہے بغیر سوچ سمجھ کے آپ نے یہ بولا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے کچھ اور بھی الفاظ بولے جو آپ کو نہیں بولنا چاہیے، اس لیے میں نے یہ قرآن مجید کی آیت سورہ نحل آیت نمبر 125 کی تلاوت کی ہے، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ۔ اے پیغمبر، تو لوگوں کو دعوت دے اپنے پروردگار کے راستے کی طرف حکمت اور نصیحت، نیک اور اچھی نصیحت کے ذریعے، وجادلہم، اور تو ان کے ساتھ مجادلہ کر، تو ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کر، تو ان کے ساتھ جو ہے کیا ہے، یوں سمجھیں کہ ایک قسم کی جب گفتگو ہوتی ہے، دلیل کی لین دین ہوتی ہے، تو ان کے ساتھ ایسا مجادلہ کر، یہ احسن، حسن بھی نہیں کہا، حسن یعنی اچھا، احسن بہت اچھا، جو بہت اچھا ہو، ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ۔ میں اور شہریار آبدی صاحب ہم کیوں کہیں کہ یہ گمراہ ہے؟ بے تحقیق تیرا رب جانتا ہے جو اس کے راستے سے گمراہ ہے، وہ اعلم بالمہتدین، اور اللہ کو ہدایت والوں کا بھی علم ہے۔ تو ہم جب بات کرتے ہیں، قرآن مجید تو پیغمبر کو بھی کہتا ہے تم ان کو دعوت دو اچھے طریقے سے، تم ان کے ساتھ مجادلہ کرو احسن طریقے سے، تو کیا میرے بھائی قبلہ شہریار آبدی صاحب، آپ کی یہ جو 10-12 منٹ کی کلپ تھی، اس میں کیا جادلہم باللتی ہی احسن پہ آپ نے عمل کیا؟ اور اس میں آپ نے ادعو الی سبیل ربک بالموعظۃ الحسنہ پہ آپ نے عمل کیا؟ آپ نے تو پورے علماء کو نصیحت کر ڈالی۔ بہرحال ماشاءاللہ آپ شاید اس کے حل ہوں گے، میں تو علماء کو نصیحت نہیں کرتا، لیکن میں آپ کو، اگر آپ کو یاد ہے یا یاد نہیں، لیکن میں آپ کو اپنا ہم عمر سمجھتا ہوں، اگرچہ میں خطاب نہیں کرتا، سفید داڑھی والا ہو گیا ہوں، ہم عمر سمجھتا ہوں، اس لیے میں آپ کو تذکر دے رہا ہوں کہ آپ پاکستان کو، پاکستان کے علماء کو، شیعہ قوم کو سدھارنا چاہتے ہیں، ان کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ان کے بیچ سے نکل کر کسی غیر ملک میں نہیں جائیں، آپ انہی کے بیچ میں بیٹھیں، پھر آپ ان کو وعظ و نصیحت کریں، تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ آپ کو اس قوم کا کتنا درد ہے، آپ اس قوم کے ساتھ کتنے ہمدرد ہیں۔ بہرحال یہ مجھے دکھ ہوا آپ کی گفتگو سننے سے، اس لیے میں یہ الفاظ کہہ رہا ہوں، لیکن اگر میری گفتگو میں کوئی اخلاق سے گرا ہوا لفظ ہو، کسی قوم قبیلے کے خلاف کوئی لفظ ہو، تو آپ مجھے متوجہ کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آئندہ جب بھی آپ گفتگو کریں، معتدل انداز میں گفتگو کریں، اور کسی کو ٹارگٹ بنانا چاہتے ہیں تو فرد کو بنا سکتے ہیں، لیکن کلی آپ کسی قبیلے پر، کسی علاقے پر، کسی ملک پر حملہ نہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ تو میرا موضوع تو تھا زندگی کے سفر کا آغاز، لیکن چونکہ یہ بچی
اگر ظالموں کے ہاتھ میں ہے تو اللہ تعالیٰ حضرت زہرا کے صدقے اس کو اپنے والدین تک پہنچائے، اور اگر یہ اپنی مرضی سے وہاں رہ رہی ہے تو اللہ تعالیٰ حضرت زہرا کے صدقے اس کو ہدایت دے اور ان کے والدین کو بھی سکون دے، اور ہم مولویوں کو مناسب طریقے سے بولنے کی توفیق عنایت کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔